بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يئوده حفظهما، وهو العلي العظيم. صدق الله العظيم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. اللہ نہیں ہے کوئی معبود مگر وہی، زندہ ہے تھامنے والا، نہیں آتی ہے اس پر اونگ اور نہ نیند، اسی کا ہے جو آسمانوں میں ہے اور جو زمین میں ہے، کون ہے جو سفارش کر سکے اس کے ہاں مگر اس کی اجازت سے، جانتا ہے سب جو ان کے سامنے ہیں اور جو ان کے پیچھے، اور نہیں احاطہ کر سکتے کسی چیز کا اس کو معلوم چیزوں سے مگر جس قدر اور چاہے، چھائی ہوئی ہے اس کی کرسی آسمانوں پر اور زمین پر، اور نہیں تکا سکتی اس کو حفاظت ان دونوں کی، اور وہ بلند عظمت والا ہے. صدق اللہ العظیم.